بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو آج میں ادھر ہارلی کے شو روم پہ آیا ہوا تھا، تو میں نے سوچا آپ کو ہارلی کی بائکس دکھاتے ہیں کہ کینیڈا میں کیا کون سے ماڈلز اویلیبل ہیں۔ پرسنلی مجھے اسپورٹس بائک زیادہ پسند ہیں، لیکن کچھ لوگوں کو ہارلی کی بہت زیادہ بائکس پسند ہیں، تو اس لیے میں سوچا ایک ویڈیو یہاں پہ بناتے ہیں۔ یہ بائکس کافی زیادہ کمفرٹیبل ہیں، اور اسپیشلی اگر آپ کی ہائٹ زیادہ نہیں ہے تو یہ بہت زیادہ کمفرٹیبل بائکس ہیں، آپ کو گراؤنڈ کرنے میں کافی ایزی ہو جاتا ہے۔ یہ بائکس اسپیشلی لانگ روٹس کے لیے بہت زیادہ اچھی رہتی ہیں، ان پہ زیادہ تھکتا نہیں ہے بندہ۔ اسپیشلی یہاں سے لوگ امریکہ وغیرہ کے لیے رائڈ کے لیے نکل جاتے ہیں، تو یہ بائکس ان کے لیے صحیح ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی، اور جو بھی آپ کی رائے ہے پلیز کمنٹس میں سیکشن میں بتا دیں، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا، اور انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔